سارے مل کے عبادت سمجھ کے واجب سمجھ کے بار میں اقادی احمد السلام کے واسطے بلند تر صلوات نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یاری مشکل کشات بلند کر کے نعرہ حیدری یاری مشکل کشات صلوات پڑھو پاک نظام دعا ہے مالک اللہ عزداری پر صداری قبول فرما مالک حاضرین دی حاضری قبول فرما میرا خالق مالک ذکر پاک دے صدقہ واجب الاحترام بانیان دی صف ماتم بچھائی قبول فرما بانیان دے جتنے مرحومین اس دنیا تو جڑ گئے مالک انہاں دے درجات بلند فرما سارے امینہ تو جتنے عزادار تشریف فرما ہیں مالک تمام دے مرحومین دے درجات بلند فرما حاضرین اگر کوئی بیمار ہے تو مالک شفا عطا فرما اگر کوئی اولاد ہے تو اس ذکر کا صدقہ مالک اولاد مرین عطا فرما اگر کوئی مقروض ہے تو مالک غیب چکا زدہ ہو جاؤں جتے جتے بادشاہ حسین دے زدار بستے مالک کا زدار اندر تم آپ تحفظ فرما بہت بڑی دعا مانگنا چاہنا سارے مل کے آمین آخری میرا خالق مالک اس ذکر پاک کا صدقہ سارے پردے والے وارث کا جلد ظہور فرما نہیں آمین دعائیں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات اپنی آئی دی مجلس دی ابتدا 417 تو کرن لگا اس تالے عزدار اس تالے چہرے قدیمی عزدار بزرگ کو تشریف فرمائیں جوان بھائی بھی تشریف فرمائیں اے میں پاک منبر تے کھلو کے دسنا چاہنا میرے آقا حسین دے عزادار دا کتنا شان ہے بادشاہ حسین دے منن والے دا شان کتنا ہے ایک ایک لفظ قیمتی ہے ادب پسند کرن لوگ تشریف فرماؤ عزادار دا شان سنا رہے ہیں رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے سلام ہے خیرات منگ لے یہ خیرات منگن دی جائے جی میں نماز اچ قبولیت واسطے دعا ضروری ہے یہ گل ہے نا دعا ضروری ہے نا نماز دے بعد دعا منگنی ضروری ہے میں مجلس حسین اچ ہاتھ چاک کے خیرات منگنی ضروری ہے جو کچھ دعاواں دل اچ رکھو بادشاہ حسین کسے نو خالی نہیں گلے میں زدار دشان سنا رہے ہیں رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے انہیں نبی کی محبت تلاش کرتی ہے 34 سے ہاتھ ہٹ جاونے رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے انہیں نبی کی محبت تلاش کرتی ہے جہان والوں کو جنت کی ہے تلاش مگر حسین والوں کو جنت تلاش کرتی ہے عزادار دے ہاتھ کہیں دے موتا آئی جیڑے ذکر اچھ ہاتھ اٹھتے ہیں مالک سلامت سلامت ہو گیا تو ساتھ قدا کر دیتا تو سا اتنی دعا کر دیتی تو آنکھو تا عزادار دی اور شان سنا ما چلو پھر اپنی زبان ہی سنا ما اندھے 417 پڑھن تے دل بن گئے تو سا اتنے پیر رنگل سماعت فرمائے میں عزادار دی شان سنا رہی ہیں انات خالق دا دین رہ دے ہیں جو ہے جی جڑے بزرگ بیٹھے تو دعا کرنی ہے جوان بھائی داد بھی دیون تے دعا بھی کرن میں عزادار دشان سنا رہی ہیں ان آتے خالق دا دین رہ دے سکون سکھ نالے چین رہ دے انہیں آچھر جاسی ان آتے خالق دا دین رہ دے سکون سکھ نالے چین رہ دے اے موت کو لوں بھی مر نہیں سکتے جنان دے دل وچ حسین رہ دے شاباش سارے مل کے اتچے کرو بولا ہے دلی کیا بات کیا بات میرا بزرگاں دی زندگی ہے نعرہ حیدری نعرہ یاری مشکل شاہ میں نے اندر آ جاؤں بھائی فیض اور صادق شاہ اور اتنا مجبور کیتا ہے
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ। ਚਲੋ ਇਹ ਇਸ ਦਾ ਲੇਜ਼ਦਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿਆਰਤਾਂ ਦਾ ਸ਼ਰਫ ਹਾਸਿਲ ਹੋਇਆ। ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾਈ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵੀ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂ। ਦਿਨ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਕਦੀਮੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਤਨਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ, ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਹਨ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ। ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਪੂਰੀਆਂ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਪਹਿਲੀ ਸੱਤਰ ਤੇ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਪੇਸ਼ਾ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਕੋ ਰਸੂਲ ਚੂਮੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਸਲਾਮ ਹੈ ਭਾਈ, ਸਲਾਮ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਣਨ ਦੀ। ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਕੋ ਰਸੂਲ ਚੂਮੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਮੁਝੇ ਸੱਚ ਬਤਾ ਵੋ ਕੌਣ ਸ਼ਾਹੇ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਹੈ। ਜਿਸ ਕੋ ਰਸੂਲ ਚੂਮੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਮੁਝੇ ਸੱਚ ਬਤਾ ਵੋ ਕੌਣ ਸ਼ਾਹੇ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਹੈ, ਜਿਸਕੇ ਲੀਏ ਰਸੂਲ ਨੇ ਸਜਦਾ ਬੜਾ ਦੀਆ, ਤਾਰੀਖ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਵੋ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਤਨੀ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਬਸ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਹੋਰ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਫਿਰ ਜ਼ਿਕਰ ਮਸਾਇਬ ਕੱਜ ਕੇ ਮਸਾਇਬ ਪੇਸ਼ਾ। ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਚਲੋ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇਤਨੇ ਪਿਆਰ ਰੰਗ ਨਾਲ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀਆਂ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਅਤੇ ਪਹਿਲੀ ਸੱਤਰ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਵੱਜੋ ਮੰਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਤਨੀ ਦੁਆ ਫਰਮਾਈ। ਚਲੋ ਫਿਰ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ, ਇਸ 'ਤੇ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਸੱਤਰ 'ਤੇ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਪੇਸ਼ ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਇੱਥੇ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਬਾਹਰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਵੇ ਉੱਥੇ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਨਬੀਓ ਕੀ ਸਜਦਾ ਗਾਹ ਹੈ ਚਿਹਰਾ ਹੁਸੈਨ ਕਾ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਾਈ, ਜਿਹੜੇ ਸੱਤਰ ਦੇ ਬੋਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਤ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਜ਼ਾਕਰ ਜ਼ਾਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਦੀ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਨਬੀਓ ਕੀ ਸਜਦਾ ਗਾਹ ਹੈ ਚਿਹਰਾ ਹੁਸੈਨ ਕਾ, ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸੇ ਅੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕਾ, ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸੇ ਅੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕਾ, ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜਾ ਨਿਕਲ ਜਾ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਸੇ ਲੇਕਰ ਇਬਾਦਤੇ, ਕਿਉਂ ਮੁਝਕੋ ਹੈ ਕਾਫੀ ਏਕ ਹੀ ਸਜਦਾ ਹੁਸੈਨ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੀਆ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ, ਸੁੰਨੀ ਹੋਣਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਇਨਸਾਨ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇਤਨੀ ਤਾਈਦ ਫਰਮਾਈ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਦੇ, ਇਨਸਾਨ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਗੈਰਤਮੰਦ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਜੋ ਵੀ ਗੈਰਤਮੰਦ ਹੈ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ। ਚਾਚਾ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਿਤਨੇ ਰਦਾਰ ਵਿੱਚ ਜਿਤਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵਿੱਚ, ਕਸੀਦਾ ਇੱਕੋ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਤੇ ਕਸੀਦਾ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿਕਰ ਮਸਾਇਬ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਕਮ ਹੈ ਬਾਨੀਆਂ ਦਾ, ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸੁਣਾ ਦੀਏ ਕਸੀਦਾ। ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਫਿਆਲਮ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤਾਂ ਆਖ ਦੇ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਫਿਆਲਮ ਬਾਤ ਹੈ।
اعتراف عمر بھائی مالک سلامت سکن کیا بات ہے پورے سنن دی میں اعتراف عالم دے وچ جڑ پاسے طاقت اور پاور تناز تھوڑا جہ آواز بتا دے اچھا کوئی گل نہیں جنہ تک پہنچ رہے انہوں تو سنن دے توجہ ہے جی میرے پاس اور تو توجہ کرے سو تو میں کہ اپنی ذاکری تے ناز نہیں کیوں جو یہ جھکن دی جگہ ہے میں جو ذکر دی طاقت اور پاور تے ناز ہے میں ثانی شعر پڑھنے جتنے ازادار بیٹھے ہر ازادار دے دل چو علی علی نکل سی ہاں ہاں مگر گل انہاں نال ہے جڑے ولائے علی رکھ دے حسن سچ آ کے میرے والے پاس ویک کے سانی شیر سنے پوری توجہ میں اعتراف عالم دے وچ جڑ پاسے نظر کو بھویندا علی نظر آندے نظر کو بھویندا علی نظر آندے میں بسم اللہ پڑھ کے اچھا میں پھر پڑھ دینا میں بسم اللہ پڑھ کے کلام خدا نو مالک سلامت رکھے شیر سنی ازادار بیٹھے ہو کائنات دی قیمت دا شیر سناو لگا مسجد نبوی نبیوں نے سردار تشریف فرمائے ایک سوالی نے آ کے سوال کیتے مولا تواڈے تے علی پاک دے درمیان فرق کیا ہے سرکار میں نبی ہاں او امام ہے میں طاہرہ دا بابا ہاں او طاہرہ دا شوہر ہے میں نبیاں دا سردار ہاں او نبیاں دا مشکل کشا ہے کیا بات ہے ایک بریک جی گل کرن لگا سوالیہ دے مولا جیڑا فرق میں پوچھنا چاہنا سرکار مسکرا کے فرمینے تو گھر دُرے تے میں تیری نیت جان گا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ سلام ہے جی سارے مجمع دے سامنے سوال کر سوال یا دے مولا پر کس واسطے پوچھدا جیڑا سوال تو ڈٹ کریے بعد چ علی پاک تے کریے جواب ہک ہوندے باویں تواڈے کولوں مکے پوچھئے علی پاک تو مدینے پوچھئے جواب ہک ہوندے اس نے سوال کیتے سرکار دے چہرے تے مسکراہٹ آئیے اس نو سرکار نے جواب کیا دیتے نسل ہک ہے مالک سلامت رکھے جواب سننے علی نظر آتے سرکار نے اس نے سوال کا جواب کیا دیتے ہیں نسل ہک نور تے ذات ہک لہو لب تلا جا
مکمل سماعت فرمایا، لیکن میں ایک شعر اور پڑھنے تے پانچ قصیدیاں دے برابر ہے، ٹھیک ہے جی؟ ایک حاجی صاحب آج کر کے واپس آئے، ایک مومن نظردار اس کو مبارک دیوان گئے، جان دے نا لوگ حاجیاں مبارک، مومن نظردار نے مبارک دیوان دے بعد سوال کیتے، حاجی صاحب تسا حج تے جو گئے ہو اتھے منظر کیڑا ڈٹھا دے؟ مومن نظردار نے کیتے سوال، حاجی صاحب نے جڑا جواب دیتے، میں شیر سنوڑ لگا، حاجی صاحب نے آکھیا کیا ہے؟ ڈٹھا حج دے موقع سارے سارے ہاتھ اچھے کرو، اچھا نارا، اس سے میرے آقا علی دیاں دھیاں رول گئیاں، بی بی تری ہائے قبول تمام، سوام میں سے آشا اللہ کی سوام مچی آج چھے محرم ہو گئی، یہ جڑی رات پہ آدھی اس سے رات سادات دا پانی بند ہو گئی، اللہ جانے کیڑی غربت آئی، دریاواں دے مالکاں دریا دے کنارے تے تسے، سارے اس نیت تے ٹر آئے ہو پاک طاہر حسین اس دے غریب پتر دی مکان دے، یہ جو رون دے دن نے میں ماتم دے دن بلی آن، آج میں جو تک حکم کیتے حکم دی تعمیل ہی دکھ سنا ہم نے، بانی آن دا حکم ہے اس جوان دی شہادت سنا جن دی آس تے علی دی ادھیاں وطن تو دریاں، مرحبا مرحبا یا سیدہ، شاہل اس غم نے سوا کسے غم مچنا ہو، کچھ بندے ہائے کی دیئے کوئی بندے سوچیں دے پہ، میرا زدارہ تے سوال ہے منو اللہ دے نات اتنا دسو، علی دی ادھیاں دا ٹرنا کوئی سوکھا مان جو ہن میرے آقا پاس تے غازی دے سہارے وطن تو دنیاں، جی بسم اللہ، میں صدقے جا بزرگن آدھل نے اس علماء والے عباس دے سہارے تے صرف علی دے دھیاں نہیں دنیاں، علی دے پتر دنیاں، پھر میں جملہ آکھن لگا ہے بزرگ زاکرین دے جملہ ہے، 28 رجب مدینے چو علی دیاں دھیاں دے محمل نہیں ٹرے، علی دیاں دھیاں دے جنازہ ٹرے، وہ میں صدقے جاؤں قدیمی ردار بیٹھے ہو، ایک عالم دے لفظ توڑے کل پہنچا کے دو وین سنے سام، ایک عالم کو میں لفظ سنے ہیں، نہ فرمایا ہی جس جگہ مجلس عزا ہوئے نا ہر عزادار تو پہلے چار ہستیاں آباندیاں، ہائے کر دے وے ہائے توڑے واسے جے پوچھو کیڑیاں ہستیاں، جڑے قدیمی عزادار بیٹھے ہو ایک بکیے چو میرے دکھے پاسے علی سین آباندی، یا سیدہ یا سیدہ بی بی توڑی ہائے قبول فرما، دوسری ہستی میری شام دی ملکہ سینہ بہدی، تیسری ہستی دا تعرف کرے سا مگر مقام نہ دسے سا کس مقام تے آکے بہدی، کیوں جو میں امتی ہوں میں نوکر اسیدہ دا، تیسری ہستی میرے رت رومنہ لے آکا بہدی، یا سیدہ یا سیدہ
یہ مقام آپ سمجھے کس مقام تے آکے باندھن میں چوتھی ہستی دا تعارف کرانے بے وس آئے نکل سی جڑے قدیمی ردار بیٹھے ہو چوتھی ہستی شام دی ملکہ سین دی جھولی اچا کے باندھیے پوچھو میرے کل وے کون ہے جڑے ماتھی بیٹھے ہوئے حسین بادشاہ دی زخمی کنواں والی دھیے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ میں صدقے جاواں ایو گل سمجھاونی ہے تے دو منٹ سناواں سارے نے مصائب پڑھیندے رہن اکبر دے قاسم دے آن محمد دے معصومہ پھپھی دی جھولی اچ بہ کے سن دیئے اور جڑے ماتھے بیٹھے جتاں دے چاچے عباس دا مصائب آوے نا کنات لا لا کے کھڑ ویندی اے ویدھی اے کیویں عزادار میرے چاچے دا پرسہ بچ میں صدقے جاؤں سارا مضمون پڑھن دا وقت نہیں اسے معصومہ کلو مشق پوا کے بزرگ سمجھ گئے اللہ محتج کر کے میرے آقا عباس آئل خیمے دے باہروں دید پہیے میرے آقا حسین دی حق آکھن رکوان یا آکھن دروان دوہیں کم نہیں کیتے ابالے قدم چاہ کے خیمے میں چین ساتھ مار کے آدھن او میری زینہ پھیڑ بی بی آدھی عجیب میرا حسین بھی امام دی آواز یہ بھیڑ میرا غازی کہیں تو رہے بی بی آدھی ویر میں تو نہیں تو رہا کول کھڑی آئی معصومہ چھوٹے چھوٹے ہاتھ بابے دے قدمہ تلا کے آدھی بابا چاچے نو میں تو رہے معصومہ یہ لفظ آکھیں میرے آقا دھی دا سر تے جھکیں دھی دا سر چمکے جڑی گل کی تھی یہ سنا مجھا روکے آتے ہیں میڈا بطری سال دا آمیروں نے ہے وہ آتیڈا بیر فقط چھے مادا آمین کو اکبر قاسم آبھل ویندے جدہ دے تھا سا بسم اللہ کرا جی بسم اللہ میرے ویر اتنا بلو میں نو کرا میں لکھواری پڑا یہ لفظ میں وال پڑھا ایک لفظ تبدیل کرنے اسے تیزہ دارا ماتم کر لے روکیا دل میں بطری سال ویرن ہے وہ ویڈ فقط چھے مادا لفظ میں دنوں لکھ فوج تے وہ تک نہیں پوندے جدہ دے تھا سا لفظ سمجھے اور نارا لکھ لائے لالٹیاں دے رنگ بدل ویسی سہرا دا اللہ بیس لے بڑھ کے اوہ پھوپی آدھے ایو باخت ایو بسم اللہ تو نے مذہب ہے چھو باتا مجھے جی بسم اللہ اللہ بیس لے بڑھ کے پھوپی آدھے ایو باخت ایو یا سیدہ جی بسم اللہ شاءاللہ جوانی امانو میں تا دردہ کھڑا چاچا میں دردہ کھڑا پاک بھی مردے کھڑا علمہ والے عباس دی شہادت جوان برداشت نہیں کریں لے میں دردہ کھڑا حسین دینا تے جملہ پڑھن دی وے جڑے ماتوی بیٹھے ہو جڑے جوان بیٹھے ہو امام دی آواز آئیے سوچ کے تو رہا مطا اپنا مینا بچی تے میرا ہی مرا بوئے اے لفظ آکھن دے بیان میرے آقا حسین سڑ مار کے آدھر غازی تو
تین ٹورے معصوما ہن میری طرف اجازت ہے تو ٹوروال تسا چپ کر کے سن چھوڑے ساری سیر تے شہیدان دی دائی روایت کریں دیئے جد کربلا اچ میرے آقا حسین نے لفظ کھلا راضی ٹوروال اس لے علی دی دھو خاک تے چھڑ گئیے پیران سد کیا دیے جے وعدہ ہے مذہب مارتے بجائے یا سیدہ یا سیدہ سارے ماتم کرو سارے ماتم کرو میں اگلا جملہ پڑھو او کال ملن سے بڑو سونیا گلیا میں کو ٹور کے دکھائی آج میں بولر نالو شرابی دے میں کو بول کے بھی یا سیدہ یا سیدہ جی بسم اللہ میں نوکر ہوں آدھا زدار دا نوکر ہوں بس ایک کو مین اور پڑھنا جیڑا وین ہن پڑھن لگا اس نے مجلسہ مگوے نیا میں زدارا نو بے بس ماتم کریں نہ رٹھے نہیں دسیں دا کی میں دریا دی بانتے آئے نہیں دسیں دا مشک کی میں بھریے نہیں دسیں دا بازو کی میں کلم آئے میرا زدارا تے سوال ہے منو اللہ دے ناں تے دسو میرے آقا عباس دا لارا کوئی سوکھا یا سیدہ یا سیدہ پڑھ دے ماں مسیر دیو اجازت پڑھ دے ماں اے بارگاہ ہے منو اس بارگاہ دی قسم ہے اے پاک ممبر قبر حسین ہے منو اس ممبر دی قسم ہے اے پاک علم ہے منو علم دی قسم ہے منو علم والے دی قسم ہے میں قسم چاہ کے پیادا ہے کو مول بلید دے پچھڑے جیتے نو لاکھ بدبا شب لائے گے خات لکھ لکھ کے وہ کل ملکا دے بیچ کر بالم جل ماتب کرنے سارے خوج جشا بڑا کرے سو برداشت زندگی دا کوئی پتہ نہیں پھر ایک وین پڑھ لینا جڑے ماتوی بیٹھے میرے آقا عباس تے لہن لباد لا جشن منایا ہے ایک کو بزرگاں دا اور وین پڑھ لے کوئی کمی نہ لے میں اکبر عظیم دلائے کوئی کمی نہ لے میں قاسم عظیم دلائے جشن مناون دے بعد لا خیام لٹنے شروع کی دے خیام لٹے دے شمر دے ہاتھ جگائی شے آئیے ہاتھ کر کے اٹھے آئے جتھے غازی دی لاش آئی اس کمی نے بٹھے غازی دے بازو کوئی نہیں گول کھلو کے اچھا بول کیا دا غالی جائے بی بی دا پردہ کی دا تیری ہائی مشہو رمفا ہے اے بلکا ہے وہ تیری پھر زینب دا